السلام علیکم ویورز، میں ہوں شاہد اقبال ریحان، ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، ایک نئے ٹاپک کے ساتھ. اور ویورز، آج کی اس ویڈیو میں ہم بات کرنے والے ہیں نوکیا 8 کے بارے میں. اور ویورز، نیوز یہ آ رہی ہے کہ نوکیا کا نیا اسمارٹ فون نوکیا 8 لانچ سے پہلے ہی ایک چینی ویب سائٹ پر ایڈوانس بکنگ کے لیے پیش کر دیا گیا ہے، اور اس کی تصاویر بھی ساتھ اپلوڈ کر دی گئی ہیں. تفصیلات کے مطابق نیوز اس طرح سے ہے کہ اسمارٹ فون چینی ویب سائٹ JD.com پر پیش کیا گیا، جس کی قیمت تقریباً 48,000 روپے پاکستانی ہوگی. ایچ ایم ڈی گلوبل نے 25 جنوری کو ایک تقریب کا بھی اعلان کر رکھا ہے، اور اب یہ ماہرین کا کہنا ہے کہ چینی ویب سائٹ کی اس حرکت سے یہ اندازہ لگانا مشکل نہیں ہے کہ اس تقریب کا انعقاد کیوں کیا جا رہا ہے. ذرائع کے مطابق نوکیا 8 میں کوالکوم کا جدید ترین پروسیسر سنیپ ڈریگون 835 استعمال کیا گیا ہے، جبکہ اس کا ریئر کیمرا 24 میگا پکسل اور فرنٹ کیمرا 12 میگا پکسل ہے. 5.7 انچ کے کیو ایچ ڈی سپر ایمولیٹڈ ڈسپلے سے مزید یہ اسمارٹ فون 64 GB اور 128 GB اسٹوریج کے ساتھ فروخت کے لیے پیش کیا جائے گا، جبکہ اس کی میموری کارڈ کی آپشن اور اینڈرائڈ فون کا تازہ ترین جو ورژن ہے وہ بھی اس میں استعمال کیا گیا ہے. تو ویورز، ماہرین کا یہ بھی کہنا ہے کہ 24 فروری کی تقریب میں نوکیا کا مشہور زمانہ فون 3310 کا نیا ماڈل بھی متعارف کروایا جا رہا ہے، اور اس کے علاوہ رواں سال نوکیا 1 فلیگ شپ اور نوکیا 6, 5 اور 3 بجٹ فونز بھی متعارف کروائے جا رہے ہیں. تو ویورز، یہ تھی ایک نیوز، اور یہ نیوز تھی نوکیا 8 سے متعلق. تو ویورز، اگر اس طرح کی مزید ویڈیوز آپ دیکھنا چاہتے ہیں تو چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، اور یہ تمام ویڈیوز آپ ویب سائٹ shahid-tech.com پر بھی دیکھ سکتے ہیں، تو وزٹ کرنا مت بھولیے گا. اگلی ویڈیوز تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.